बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक है। इंशाल्लाह इस वीडियो में हम OGDC एंड साथ में NRL का एनालिसिस करेंगे। आज डेट है 14 जुलाई 2026। आज मार्केट में काफ़ी ज़्यादा नेगेटिविटी देखने को मिला है US ईरान सिचुएशन की वजह से, जियो पोलिटिकल सिचुएशन की वजह से, मिडिल ईस्ट में जो कुछ हो रहा है, सऊदी अरेबिया, यमन की वजह से, सब चीज़ें जो है ना आपस में इंटरकनेक्टेड हैं, जिसकी वजह से हमारी मार्केट पर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर आ रहा है। तो इस वीडियो में इंशाल्लाह हम OGDC को देखेंगे, NRL को देखेंगे, कैसे 100 इंडेक्स प्लस सबको का एनालिसिस डिटेल में किया गया। उसकी वीडियो भी अपलोड है, आप उसको भी जाके देख सकते हैं। ठीक है, आज ही की डेट में अपलोड किया गया। तो ये भी इंशाल्लाह OGDC को देखते हैं। तो सबसे पहले अगर हम OGDC की स्पेसिफिकली अगर आज की कैंडल के ऊपर बात करें और इस वाली कैंडल के ऊपर बात करेंगे, आज वाली कैंडल और ये जो लास्ट फ्राइडे वाली कैंडल है, स्पेसिफिकली इसके ऊपर बात करेंगे। अगर आप इस कैंडल को देखें और इस कैंडल का वॉल्यूम देखें, ठीक है, कैंडल छोटी है, वॉल्यूम भी छोटा है, तो इसका मतलब है कि सेलर्स ने सेल करने की कोशिश की थी, लेकिन बायर्स ने इस एरिया को काफुल का डिफेंड करने की पूरी कोशिश की थी। ठीक है, लेकिन अगर हम आज की कैंडल देखें और आज का वॉल्यूम देखें, वॉल्यूम बिल्कुल उतना ही है, और कैंडल देखें इससे 3 गुना ज़्यादा बड़ी कैंडल है। इसका क्या मतलब है कि आज सेलर्स ने आराम सुकून से सेल किया इस एरिया में, बायर्स ने कंट्रोल करने की कोशिश नहीं की। यहाँ पर बायर्स ने कंट्रोल करने की कोशिश की, जैसे बड़ी कैंडल प्रिंट नहीं हो सकी, बायर्स ने थोड़ा बहुत वॉल्यूम लगाया। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर टोटली सेलर्स का वॉल्यूम लगा, बायर्स ने कंट्रोल करने की पूरी कोशिश ही नहीं की। वॉल्यूम बिल्कुल सेम और कैंडल उससे 3 गुना बढ़ गया। सेलर्स ने इजीली सेलिंग की, उनको कोई भी रोकने के लिए कोई भी बायर्स मौजूद नहीं थे। दूसरी चीज़, अब अगर हम इसके ऊपर बात करें कि इसकी जो मेजर सपोर्ट आ रही है इस टाइम, वो ये वाला जोन आ रहा है यहाँ पर, ये आ रहा है तकरीबन 309 से हमारे पास 313 तक जो हमारे पास इसका एक सपोर्टिव जोन आ रहा है। अगर हम बात करें करंट प्राइस की, इस टाइम करंट प्राइस है 320, तो करंट मार्केट में हमें ये 310 से 312 के दरमियान देखने को मिल सकता है। सेकेंडली, अगर हम इसके ऊपर एक फिबोनाची भी लगाएं ताकि प्रीमियम एंड डिस्काउंटेड जोन क्लियर हो जाएं, इस लो से अगर इस हाई तक हम लगाते भी हैं तो मार्केट इस टाइम डिस्काउंटेड जोन में एंटर हो चुके हैं। 0.5 से नीचे वाला जोन जो है वो डिस्काउंटेड जोन है। डिस्काउंटेड जोन में हमारे पास फर्स्ट आ रहा है 0.618, ये हमारे पास आ रहा है तकरीबन 318 के ऊपर। लेकिन जो हमारे पास 0.786 है, ये हमारे पास होता है गोल्डन जोन। ठीक है, जहाँ से मार्केट के उठने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो ये हमारे पास उसी जोन पर आ रहा है, 308 या 9 वाले जोन पर, 310 वाले जोन पर आ रहा है, जो कि अभी हमने फाइंड आउट किया, जो कि इसकी सपोर्ट है। अब ये एरिया क्या है, 0.786 गोल्डन जोन है। अब दूसरा क्या है, ये एरिया डिस्काउंटेड जोन में। तीसरा क्या है, यहाँ पर हमारे पास इसकी एक OGDC की ओरिजेंटल सपोर्ट है। तो ये वाला जोन इस वजह से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है OGDC के लिए। 310 वाला जोन इसको सस्टेन करना, आगे यहाँ से ये सस्टेन करेगा तो फिर इंशाल्लाह ये अपवर्ड का मोमेंटम कंटिन्यू करेगा। और दूसरा, ऊपर से इसको ट्रेंड लाइन की रेजिस्टेंस भी कंटिन्यू स्पेस होती रहेगी। जब तक ये ट्रेंड लाइन की रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करेगा, इसका अपसाइड मोमेंटम हमें देखने को नहीं मिलेगा। तीसरी मेन चीज़ क्या थी कि इसने ये रेजिस्टेंस काफ़ी टाइम से ब्रेक करने की कोशिश कर रहा था, एक दफ़ा, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा, यहाँ पर चौथी दफ़ा आकर इसने ब्रेक की, लेकिन अगेन दोबारा से इसी रेजिस्टेंस के इन साइड पर एंटर हो चुका है। चौथी चीज़ अगर आप देखें तो एक ये हमारे पास लो लगा था, ये हाई लगा था। अगर मार्केट का अगर आप स्ट्रक्चर को फॉलो करें तो स्ट्रक्चर के हिसाब से मार्केट ने अपना देखें लो हाई लो हाई, देन फिर मार्केट को आकर लो लगा के हाई लगाना चाहिए था स्ट्रक्चर कंटिन्यू करने के लिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मार्केट ने आकर अपना ये वाला लो ब्रेक कर दिया। मार्केट ने ये वाला लो ब्रेक कर दिया, तो इसका क्या मतलब है कि मार्केट इस टाइम टोटली सेलर्स के कंट्रोल में। इसने अपना बायर्स का स्ट्रक्चर ब्रेक कर दिया। बाय का स्ट्रक्चर ब्रेक किया तो उसके बाद हमारे पास कौन सा स्ट्रक्चर आ जाता है, सेल वाला स्ट्रक्चर आ जाता है। क्योंकि मार्केट इस टाइम जो है रेंजिंग माउंट तो है नहीं, मार्केट टोटल ट्रेंडिंग मार्केट है। जियो पोलिटिकल सिचुएशन की वजह से तो हमारे पास सेल का स्ट्रक्चर कंटिन्यू हो चुका है। तो इसकी हमारे पास जो सपोर्ट आ रही है वो ये वाला जोन आ रहा है, तकरीबन 310 वाला जोन। उसके बाद अगर हम बात करें, उसके बाद हमारे पास जो सेकंड मेजर सपोर्ट आएगी वो हमारे पास 290 वाला जोन आएगा। 290 से 292 तक का जो जोन है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। कल के लिए हमारे पास है 310 वाला जोन। उसके बाद फिर हमारे पास आ जाएगा 290 से 295 वाला जोन आ जाएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा OGDC के लिए, क्योंकि जहाँ से मार्केट रिबाउंड हुई थी उस वक्त से मार्केट इस सपोर्ट से ऊपर ही है। ठीक है, एंड अगर अब हम फुल तौर पर इसके ऊपर वो लगाते हैं फिबोनाची रिट्रेसमेंट, इस लो से लेकर इस हाई पर
تو دین ہمارے پاس ڈسکاؤنٹڈ زون آ رہا ہے ہمارے پاس یہ 300 والے زون کے اوپر ہمارے پاس ڈسکاؤنٹڈ زون سٹارٹ ہوگا. اس میں ہمارے پاس پہلی سپورٹ آئے گی 0.618 پر. اگین وہ وہی آ رہا ہے ہمارے پاس 292-93 والا زون. اس کے بعد ہمارے پاس 0.786 آ رہا ہے گولڈن زون پہ. یہ میں نے لگایا ہے پورے کے اوپر جتنا ابھی پوری اس نے سوئنگ کریٹ کی تھی اس کریش سے اٹھنے کے بعد جو فروری میں آیا تھا, تو اس کے اوپر یہ سوئنگ لگائی تو اس کے حساب سے میرے پاس ڈسکاؤنٹڈ زون سٹارٹ ہو رہا ہے 300 سے اوپر. 300 سے سٹارٹ ہو رہا ہے. دین پھر میرے پاس آ رہا ہے 290 والا زون. دین پھر میرے پاس آ رہا ہے 271 والا زون. لیکن اگر اب ہم اس سے اوپر ہی بات کریں جہاں سے اس نے اپنی سپورٹ مینٹین کیا تو اس حساب سے میرے پاس 0.618 آ رہا ہے ڈسکاؤنٹڈ زون 310 روپے 315-16 پہ. اور جو اچھا گولڈن زون آ رہا ہے وہ میرے پاس آ رہا ہے تقریباً 300 پہ. ٹھیک ہے, تو یہ او جی ڈی سی کے میرے پاس سپورٹیو زون تھے. ٹھیک ہے, تو اس کو او جی ڈی سی کو یہ والا زون مینٹین کرنا کافی زیادہ ضروری ہے 310. دین پھر اگر اس کو بریک کرتا ہے تو دین پھر مارکیٹ میں فردر ڈاؤن ورڈ ہمیں دیکھنے کو مل سکتا ہے. تیسری چیز اگر ہم یہاں سے اس کی ٹرینڈ لائن لگائیں تو ٹرینڈ لائن کی سپورٹ بھی ہمارے پاس آلموسٹ اس کے بالکل کنارے پہ ہے یا بریک ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, ہم بالکل لو سے بھی لگائیں بالکل اس ٹائم ٹرینڈ لائن کی سپورٹ. اگر مارکیٹ کل ٹرینڈ لائن سے نیچے بریک ہو کے اوپن ہوتی ہے اور دوبارہ اس کے انسائڈ کلوزنگ نہیں دیتی ٹرینڈ لائن کے اندر تو مارکیٹ میں ہمیں تھوڑی بہت نیگیٹیوٹی دیکھنے کو ملے گی, جو کہ ہمارے پاس اگین وہی آ رہا ہے 310 والا زون. مارکیٹ ہولڈ کرنا ضروری ہے. اگر وہ بریک ہوتا ہے تو دین پھر 295 والا زون ہمارے پاس آ جائے گا. تو جی ڈی سی کے لیے ہمارے پاس یہی جو ہے مین چیزیں تھیں, مین نمبرز ہیں جن کو ہم نے فوکس رکھنا ہے اپ کمنگ ٹریڈنگ ڈیز میں کہ مارکیٹ ان نمبرز پہ آئے گی تو دین ہم پھر کوئی پوزیشن پلاننگ کرنے کی کوشش کریں گے. اگر یہ کوئی فائنینشیل ایڈوائس نہیں, اپنی ڈیو ڈیلیجنس اسٹڈی لازمی کریں. اس کے بعد اگر ہم این آر ایل کو دیکھ لیں تو این آر ایل نے آج کافی ایک ہیوی قسم کی جو ہے نا نیگیٹیوٹی شو کرائی ہے. کل جتنی وہ پازیٹیو تھی آج اتنی ہی وہ نیگیٹیو ہوئی ہے. ٹھیک ہے, کل کا والیوم دیکھیں تو کل کا والیوم کافی زیادہ اسٹرانگ آیا تھا. کینڈل بھی کلوزنگ تھی. ٹھیک ہے, لیکن آج مارکیٹ نے فرسٹ کینڈل نیگیٹو کلوز کی, دین پھر سیکنڈ, دین پھر تھرڈ کنزیکٹیو کینڈل ہے جو کہ نیگیٹو کلوز ہوئی ہے. اب اس کے اوپر اگر ہم سب سے پہلے ڈیلی ٹائم فریم میں جائیں تو ڈیلی ٹائم فریم ہمارے پاس اس کی کلوزنگ کافی نیگیٹو ہے. یہ پچھلے دونوں کینڈلوں کے یہ نیچے آلموسٹ آ کے کلوزنگ دے چکا. اور والیوم دیکھیں بالکل کم آیا. اب اس کینڈل کا والیوم دیکھیں, اس کینڈل کا والیوم دیکھیں, دونوں کینڈلوں کا والیوم زیادہ تھا اور دونوں کینڈلوں کے اوپر وک تھی. ٹھیک ہے, اب اس کینڈل کے اوپر کہیں پر بھی کوئی وک نہیں ہے, ٹوٹلی سیل کی کینڈل بنی ہے, والیوم بھی نارمل ہے. اب یہ والیوم ہمیں بتا رہا ہے کہ آج کی کینڈل ٹوٹل سیلرز کے کنٹرول میں رہی ہے. سیلر نے آج ایزیلی اس کو سیل کیا, بائز نے اپنے ایریا کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش نہیں کی. اب این آر ایل کی بات کریں تو این آر ایل کی ہمارے پاس جو میجر سپورٹ ہے وہ یہ والا زون ہارزنٹل سپورٹ. یہاں پر ہمارے پاس ایک آرڈر بلاک بھی ہے, دوسری میرے پاس یہاں پر ایک ڈسپلیسمنٹ موو بھی آئی ہے. ٹھیک ہے, جسٹ میں اس ڈسپلیسمنٹ موو کو کیچ کرنے کی کوشش کروں تو ڈسپلیسمنٹ موو کا جو ڈسکاؤنٹڈ زون ہے میرے پاس وہ آ رہا ہے 0.618. وہ آ رہا ہے میرے پاس تقریباً 380 والے زون پر. 0.786 آ رہا ہے میرے پاس گولڈن زون 370 پہ. تو 370 سے 380 والا زون جو ہے این آر ایل کے لیے امپورٹنٹ ہے, جہاں سے اس کو سپورٹ مل سکتی ہے. ٹھیک ہے, دوسری چیز اگر ہم بات کریں تو اس کی یہاں پر یہ لیکوڈیٹی اس کینڈل میں ٹرانسفر ہو چکی ہے. اس کینڈل کی وک لگی ہوئی ہے. تو اب ہمارے پاس جو سپورٹ ہے وہ اس کینڈل پہ آئی ہوئی ہے. اس کینڈل نے لیکوڈیٹی اس کینڈل کی ٹرانسفر کر چکا ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر لیکوڈیٹی تھی لیکن کینڈل نے آلموسٹ اس کے پاس کلوزنگ دے دی. یہ والی لیکوڈیٹی مارکیٹ نے گریب کر لیا. اب اگین مارکیٹ یہ والی سپورٹ آ سکتا ہے. یہ اگین میرے پاس وہی ڈسکاؤنٹڈ زون میں. ٹھیک ہے, 370 والا زون اگین مارکیٹ کل ہمیں یہاں پر ملتی ہے. تو یہ ایک اچھا زون ہوگا جہاں سے ہم اس میں کوئی پوزیشن کنسیڈر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر یہاں پہ کوئی فائنینشیل ایڈوائس نہیں ہے, اپنی ڈیو ڈیلیجنس اسٹڈی لازمی کریں. اس کے بعد ہمارے پاس یہ اوپر ایک بائی سائڈ اس کی لیکوڈیٹی ہے جس کو ہم ٹارگٹ کر سکتے ہیں تقریباً 420 کے اوپر. ٹھیک ہے, این آر ایل کو ہم جو ٹارگٹ ہے وہ 420 کر سکتے ہیں. پوزیشن ہم 370 سے 80 کے درمیان اس میں پوزیشن بنا سکتے ہیں. اور جو میجر اس ٹائم اس کی جو سپورٹ آ رہی ہے وہ آ رہی ہے ہمارے پاس تقریباً 360 کے اوپر. اس ٹائم اس کی میجر سپورٹ ہے. تو اس ویڈیو میں این آر ایل کی اور او جی ڈی سی کی یہ ڈیٹیل ٹیکنیکل انالیسس کرنے تھے. مجھے اجازت دیجیے. اگر اسی طریقے سے آپ ڈیٹیل ٹیکنیکل انالیسس سیکھنا چاہتے ہیں اسپیسیفکلی والیوم سے ریلیٹڈ تو والیوم کے تھرو کینڈل کو کیسے پہچانتے ہیں کہ کس کینڈل میں سیلر ہے کس کینڈل میں بائر ہے, اسمارٹ منی کنسیپٹ, آرڈر بلاک, فیئر ویلیو گیپ, انسٹیٹیوشنل کنسیپٹ اگر آپ ڈیٹیل میں سیکھنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ یوٹیوب کی ڈسکرپشن میں واٹس ایپ کا لنک موجود ہوگا. آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو. اللہ حافظ.